Asslamu Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtara al-thani, sifatu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kana da'im al-bishri, sahl al-khuluqi, layin al-janibi. Sallallahu alayhi wa sallam, hamesha bashash rehne wale. Al-bishr, khushrui bashashat ko kehte hain. سہل الخلقی نرم اخلاق لین الجانبی نرم پہلو تھے لیس بفض ولا غلیظ سخت مزاج اور سخت اخلاق نہیں تھے ولا صحاب شور و غل کرنے والے نہیں تھے ولا فحاش فحش گو اور فحش اخلاق نہیں تھے ولا عیاب عیب لگانے والے نہیں ولا مشاح اور آپ بخل کرنے والے نہیں تغافل عما لا یشتہی جس چیز کی آپ کو رغبت نہ ہوتی اسے تغافل فرمائے ولا يؤيس منه ولا يجيب فيه اور آپ اس میں سے لوگوں کو مایوس نہ فرماتے اور نہ چیز میں جواب دیتے فترك نفسه من ثلاث آپ نے اپنی ذات کو تین چیزوں سے دور کر لیا المراء جھگڑا کرنے سے والاکبار اور تکبر کرنے سے وما لا یعنی لا یعنی وترک الناس من ثلاث اور آپ نے لوگوں کو تین چیزوں سے چھوڑ دیا لوگوں کے ساتھ تین طرح کا معاملہ نہیں فرماتے کان لا یذم احد کسی کی مذمت نہیں کرتے ولا یعیب اور نہ وَلَا يَطْلُبُ عَوْرَتَهُ اور اس کے نقائص کے پیچھے نہیں پڑتا عورہ نقص کمی وَلَا يَتَكَلَّمُ إِلَّا فِي مَا رَجَعَتَ اور کلام نہیں فرماتے مگر اس موضوع میں جس میں ثواب کی امید ہے وَإِذَا تَكَلَّمَ أَطْرَفَ جُلَسَاءُ جب آپ کلام فرماتے تو آپ کے ہم نشین سر جھکا انما على رؤوسهم الطير لگتا جیسا کہ ان کے سروں پر پرندے بیٹھے اور وہ اگر سر ہلائیں گے تو اڑ جائیں گے فائدہ تک تھا جب خاموش ہوتے تب آپ کے ہم نشین بولتے لا يتنازعون عند الحديث بات کرنے میں تنازع نہ فرماتے کھینچ تان نہیں فرماتے بلکہ ایک کہتا سب سنتے ومن تکلم عنده انصتوا له حتى بولتا سب اس کی بات غور سے سنتے یہاں تک کہ وہ فارغ ہو جاتا حدیثهم عنده حدیث اولهم ان کی بات آپ کے نزدیک لوگوں کی بات پہلے شخص کی بات ہوتی کا مطلب کیا ہے پہلا شخص جو کہہ دیتا سب لوگ پھر اکثر اس کو تسلیم کرتے یضحک مما یضحکون جس سے سب لوگ ہنستے آپ بھی اس سے ہنستے ویتعجب مما یتعجبون جس سے سب لوگ تعجب کرتے آپ بھی تعجب کرتے ویصبر للغریب علی الجفوة فی منطقه ومسألته اور پردیسی کی سختی اور بے ادبی اور پوہڑ پن پر آپ صبر کرتے جو اس کی گفتگو یا اس کے سوالات سے حتی ان کان اصحابہ یستجلبونہم آپ پردیسی کا ایسے خیال کرتے غریب اجنبی کا دیہاتی کا کہ صحابہ یستجلبونہم
देहातियों को और परदेशियों को लाते थे ढूंढ ढूंढ कर। आप फरमाते थे इज़ा रअयतुम तालिब हाजतिन, तुम किसी हाजत के तालिब को देखो यतलुबुहा, किसी हाजत फअर्दूहु, उसका ताउन करो, उसकी मदद करो। वला यक़बलु सना इल्ला मुकद्दिम मुकाफ़िन, आप तारीफ नहीं कबूल करते मगर जो मोतकिल काफी बराबर जितना आपने काम किया उसकी कदर का। वला यक़ता अन हदीथ, किसी शख्स की बात नहीं काटते यहाँ तक कि वो हद से गुजर जाए। बिना ही नौकरियां